اولاد تے رکھو ایں جڑے اولاد تھورو سمجھدار تھیے دین سان کے چوے تو سب کھاں پہری ان کے عقیدے جی تعلیم دیو صحیح عقیدو چھا ہے توحید چھا ہے اساں پنجے اولاد کے یا تربیت دیندا ہی کو نہیں نتیجو چھا تو نکرے پنجو پان کے اہل حدیث سر رائن وارو لیکن اولاد دھکا پیو کھائے درگاہ تے کچی میں دھاگا بدھا پیا تاویل بدھا پیا اللہ کھاں سوائے بن کے مشکل کشا سمجھو ویٹھو آ بن کے بگڑی بنان وارو اے حاجت روا سمجھو ویٹھو آ سبب چھا ہے اساں پنجے اولاد جی صحیح تربیت کون کئی عقیدو ان کے کون سمجھائے سب کھاں وڈو حق یو آئے یاد رکھو توحید نہ آئے کچھ بھی کونے توحید نہ آئے وہ مانو ہتھیں آخری ٹھکانو جہنم کھاں سوائے بھی کچھ آئی کون سدھو ویندو جہنم جے اندر ہمیشہ رہندو کدے کون نکندو جے کدے موت شرک دے تھو سب کھاں پیری اساں پنجے اولاد کے توحید ہی سمجھانی دی آؤں مکھے پنجو واقعہ یاد اچھی تو مجھے نانو حاجی ابو بکر رحمت اللہ علیہ گزارے چکو اللہ نے مغفرت فرمائے ان پڑھ ہو تعلیم یافتہ کون ہو مکھے یاد ہے ننڈپن کے اندر جدے بھی گھر کے اندر گال بول تھی ہوئی نانو صرف ہے صرف مکھے تو ہی سمجھائی وہ راسک تھی ہوئی ننڈپن کے اندر تو بابا یہ شرک ہے یہ درگاہ پرستی شرک ہے اللہ کا سوائے کے کان شے طلب کونے کرنی پنجو سبئی امیدو رب میں رکھنیو ہیں اللہ کھائی عزت کرنی آئے اولاد کرنو آئے مال گھرنو آئے ہر شے تندرستی اللہ کا طلب کرنی آئے ننڈپن میں جکا تعلیم دن آئی وہ ذہن میں راسخ تھی بھئی اللہ جا باقی ننڈپن میں تو ہی دی سمجھ لیو سیدنا عبداللہ بن عباس جب دو ننڈڑو چھوکر ہویا حالانکہ اللہ جے نبی جو سوٹا چاچے جو پٹا ہے سواری تے وٹھلا ہے اللہ جے نبی جے پویاں پان اوچ تو انسا خطاب کن تھا یا غلام اے چھوکرا انی او علمک کلمات آؤں تو کے کچھ کلمات سکھا رہا تو انہوں نے کہ یاد کر ذہن میں ویار وسار جانا ہے کوئی کلمات کیڑا اے فض اللہ یا فض کر عبداللہ تو اللہ جی حقن حکمن اے حدن جی حفاظت کر رب تنجی حفاظت کر اللہ جی حقن جی حکمن جی حفاظت کندے رب تنجی حفاظت کندو اے فض اللہ تجد امامک جے کنے اللہ جی حقن جی حفاظت کندے رب کے پنجے سامون سندے تجھے مدد کندو تجھے تائید کندو تجھے نصرت کندو اے گتے شادہ فرمائن اذا سالت فسأل اللہ فاستعن باللہ اللہ اکبر پنجے اولاد کے جملہ سکھاریو یہ جملہ سکھاریو پنجے اولاد کے وڈو تھی شرکیا نارا نہ ہنے شرک جو دائی نہ بنجے پان فرمائے عبداللہ جدے بھی سوال کری ایک اللہ کا سوال کر جدے مدد گری ایک اللہ کا مدد گر ہانے سوال تو پیدا تھیے اللہ جے نبی کے بیجو نالو ورتو عبداللہ مکھاں سوال کجا سیدنا علی کھاں اگت شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ اندو ان کھاں یا مکھاں مدد طلب کر سیدنا علی کھاں شیخ عبدالقادر جیلانی کھاں اللہ جے نبی کے ہک انسان جو نالو ورتو حتیٰ کہ پینجو نالو کون ورتا جدے سوال کری ہک اللہ کھاں سوال کر جدے مدد گری ہک اللہ کھاں مدد گر جدے تمہاں پینجے اولاد کے کرے نعرہ ہن دو تو فلانا مدد کر فلانا مجھے رسائی کر فلانا مجھے تکلیف دور کر کرے دماغ میں بھی خیال کو نہیں دو یو یقیدو پکوے پختو ہوں دو تو مجھے رب ہی ان کھائی سوال کرنو آئے ان کھائی مدد طلب کرنی اللہ جے پیارے پیغمبر پنجے سوٹ رکھے ندر پڑھ جے اندر یو عقیدو سکھا رہے تو دیکھ اللہ جا بانو پنجے اولاد کے سب کھاں پی رہے توحید جی سمجھے لے توحید ہی اصل دین توحید ہی دین جیدی توحید ختم تھی دنیا ختم دی وندی دنیا ہلے پئی توحید جے کرے پانچ سو گرا فرمائن تھا قیامت تیس تائیں قائم نہ تھیندی جس تائیں ہکڑو مانو دھرتی تے لا الہ الا اللہ چون وارو موجود ہے زبانی نہ جن جو عقیدو بھجے اللہ کھاں سوائے کوئی الہ کو نے اللہ کھاں سوائے کوئی عبادت اللہ کھاں سوائے کو مشکل کشا کو نے اللہ کھاں سوائے کو حدت روا کو نے
اللہ کا سوا کو بگڑی بنان وارو کونے جیس تائیں ہکڑو مانو ہوں دو درتی تے سج ابرندو دریا وہندا نیہ رات تھیندا وہ ہکڑو مانو آئے ان جلا کائنات قائم ہکڑے مانو جلا دنیا ہلے پئی وہ ہکڑو مانو جے نی فوت تھو پان سو گرا فرمائندا قیامت قائم تھی یہ توحید جی عظمت ہے توحید